ये वो आज भी वो दिन भूलता नहीं है, मेरी आंखों में अभी भी वो दुख तकलीफ होती है। मेरे बच्चे जब नीचे ज़मीन पे लेट के पानी पी रहे थे और एक बाप मंजी पे जख्म पड़ा हुआ, वो मेरी तरफ देखती है, मैं कहती बेटा दवाई ले आए। मैं कहता हूँ नहीं माँ जी, जहाँ नजर नीचे कर ले तो वो समझ जाती है। अब मेरा टाइम है उसकी खिदमत करने का। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम जी नादरीन। आज की कहानी के साथ मैं तलहा अदनान हाज़िर खिदमत। नादरीन मेरे साथ मौजूद हैं इब्रार हसन, जिनकी कहानी थोड़ी सी मैं बयान करता हूँ कि जिनकी ये हिफाजत किया करते थे। जब इन पे मुश्किल वक्त आया तो उन्होंने ही इनका सबसे पहले साथ छोड़ा। तो मैं चलता हूँ इब्रार की तरफ, उनसे जानते हैं उनकी कहानी। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। अच्छा इब्रार भाई, आप साल्ट एंड पेपर रेस्टोरेंट पे एज आ गार्ड जॉब कर रहे थे, फिर उनको आपका काम इतना पसंद आया कि वो आपको अपने घर ले गए, वहाँ पर आप एज आ सिक्योरिटी गार्ड काम कर रहे थे। फिर क्या ऐसा वाक़या आपके साथ पेश हुआ कि उन्होंने आपका साथ छोड़ दिया, आप इतना मजबूर हो गए कि उन्हीं के रेस्टोरेंट के बाहर आज 40-50 रुपए की चीज़ें बेचने पर मजबूर हैं? मैं ऐसे गार्ड यहाँ पे साल्ट पेपर पे लगा हुआ था। 2 साल मैंने इनके पास यहाँ होटल पे ड्यूटी कर की है। महमूद अकबर साहब यहाँ पे आते थे, साल्ट पेपर के मालिक। वो मुझे देखते थे, मुझे अप्रिशिएट करते थे, यार ऐसे मोटे पे हाथ रखना, यार आप बड़ी अच्छी ड्यूटी करते हैं। वो अक्सर ऐसे ना करके चले जाते थे। तो एक दिन वो मेरे पास आया, कहते यार आप ना मेरी कोठी पे आप आ जाएँ। मैं कहा सर आपकी कोठी बहुत दूर है, मैं वहाँ पे नहीं आ सकता, मैं घर के नज़दीक यहाँ पे ठीक हूँ। नहीं यार आपको वहाँ पे सैलरी भी अच्छी देंगे, आप मेरे पास आ जाएँ। मैंने कहा ठीक है। मैं ज़ाहिर पैसे वहाँ पे अच्छे मेरे थे, मैं चला गया वहाँ पे। जी। जब वहाँ पे गया हूँ तो वहाँ पे मैंने साल इनके पास एक नौकरी वहाँ पे घर पे की है। तो मेरी ड्यूटी इनको बड़ी अच्छी लगी। एक दिन यहाँ पे गार्ड कम था, इन्होंने कहा जी आप ना ऐसे करें, साल्ट में पर गार्ड नहीं आया, आप वहाँ पे चले जाएँ। मैं यहाँ पे आया हूँ, साल्ट में पर ड्यूटी की है, ड्यूटी का फारिग करके घर जा रहा था तो रास्ते में मेरा एक्सीडेंट हो गया। अच्छा, एक्सीडेंट हुआ, फिर उसके बाद इनसे आपने रब्ता किया या खुद इलाज करवाया? इनका 2 दिन बाद फ़ोन आया जी वो ड्यूटी पे नहीं आ रहा। मेरी मिसेज़ ने बताया जी ऐसे ऐसे ना उनका एक्सीडेंट हो गया है। तो उन्होंने कहा अच्छा, वो बड़े अफसोस की बात है, चलो ठीक है हम आएंगे। फिर उनके बाद कोई रब्ता नहीं उन्होंने किया। अच्छा, मतलब आपका एक्सीडेंट हुआ, उसके बाद उन्होंने सिर्फ इसलिए कॉल की कि आप छुट्टियों पे क्यों हैं, क्यों नहीं आ रहे। जब आपकी बेगम ने बताया कि आपका एक्सीडेंट हो चुका है तो कोई माली मदद का पूछा भी नहीं इस तरह का, या करने की कोशिश भी नहीं की? नहीं नहीं, माली मदद क्या करनी थी इन्होंने। मैं 7 माह ज़ाहिर घर की चीज़ें, किराए का मकान, छोटे छोटे बच्चे, जब उनकी ज़रूरतें आते नहीं मेरे से पूरी हो रही थी। मेरे घर का जो पास था मेरे पास, वो मैंने बाज के अपने ज़ख्म की इलाज कराया, घर का किराया वगैरह दिया। 7 माह बाद मैं उठ के यहाँ पे आया, मेरा इतना ज़ख्म था जब मेरे यहाँ पे आया हूँ। मुझे वो आज भी वो दिन भूलता नहीं है, मेरी आंखों में अभी भी वो दुख तकलीफ़ होती है। मेरे बच्चे जब नीचे ज़मीन पे लेट के पानी पी रहे थे और एक बाप मंजी पे ज़ख्म पड़ा हुआ, उसकी क्या बीतती होगी उसके दिल पे। मैं इस मालिक के पास, मैं कहा यार मेरी चलो कुछ हेल्प करेगा, हेल्प नहीं चलो मैं किसी नौकरी पे खड़ी कर लेगा। मैं यहाँ पे आया हूँ, यहाँ पे कुछ अमला वही था, कुछ चेंज हो गया है। उन्होंने कहा जी आपको हम जानते नहीं, आप महमूद साहब के घर चले जाएँ, आप घर का पता है ना। मैं कहा जी पता है, वाई ब्लॉक 249 में कोठी में मैं चला गया। मैं कहा चले अच्छा मुझे थोड़ा 100-200 रुपये दे दे, मैं रिश्के पे चला जाऊँ। नहीं जी आपकी हम कोई हेल्प नहीं कर सकते। बड़ा दुख मायूस हो के यहाँ से निकलूँ। जिस तरह मैंने यहाँ से व्हील चेयर रेडी है, मुझे पता है एक वो नया बंदा जब बिस्तर से उठ के किसी गाड़ी के आगे जाए या किसी बंदे से हेल्प मांगे तो उसके दिल पे क्या बीती। कभी किसी ने मांगा ना किसी से हो, अपनी मेहनत करके कमाया हो। मैं बड़ी औखस होके उन कोठी पे गया हूँ, गार्ड निकला, ओह क्या हुआ। मैं कहा ये ऐसे एक्सीडेंट हो गया। मैं कहा साहब को बताएं। अच्छा बताते हैं साहब। अंदर गया, 20-25 मिनट बाद आया, कहते साहब कहते हैं मैंने देख लिया कैमरे में, आपको नहीं मिलना चाहते, आप चले जाएँ। मैं कहा यार उनको बताओ यार मैं वही बंदा हूँ यार जिसको आप अप्रिशिएट करते थे जब यहाँ से हटा के अपने घर ले गए थे, मैं वही बंदा हूँ। उन्होंने कहा नहीं वो नहीं आपको मिलना चाहते। मायूस हो गए, वापस यहाँ पे आके बैठ गया हूँ, एक भिखारी बन के यहाँ बैठ गया हूँ। मैं भिखारी ज़ाहिर बात है बन के बैठना था ना, उसका इंतज़ार करता था वो आएगा मेरा हाल पूछेगा। वो एक दिन आया, उसकी गाड़ी के आगे उसने गाड़ो कह के पीछे करवा दिया मुझे। यार मैं उसके लिए इतना बुरा हो गया, भिखारी बन गया हूँ मैं उसके लिए। कभी उससे मांगा तो नहीं यार, मैं किसी से मांग तो नहीं रहा। वो एक दुकानदार सामने देख रहा था, उसने मुझे बुलाया, कहते क्या हुआ है। मैं कैसे, उसने कहा आपने हिम्मत नहीं हारनी। उसने वो चीज़ें मुझे दिलवा दी हैं। ये उस दिन से मैं ये 50-60 रुपये की चीज़ें बेचने में मजबूर हूँ।
اچھا ایکسیڈنٹ کے بعد جب آپ آئے یہاں جاب لینے کے لیے یا مدد کی غرض سے آئے تو کتنی امید تھی آپ کو پورا اس وقت بھروسہ تھا کہ میں جاؤں گا تو جو ان کے مالک ہیں سالٹن پیپر کے محمود صاحب وہ آپ کی فوراً مدد کر دیں گے، پوری امید لے کے آئے تھے آپ؟ میں 95% میں پوری فیس لے کے آیا. میں کہ یار کچھ نہ کچھ تم یہ دیں گے نا، میرا گھر کا سڑک چلے گا اور کچھ نہیں. چلو میری اور کچھ دن بعد جب میرا زخم بڑھے گا کہیں گے یار زخم بھر جائے گا آپ نوکری پہ آ جانا، کسی کی نہ کام بٹھا لیں گے. چلو پلیٹیں صاف کرنے پر بٹھا لیں گے. وہ کتنی نوکری ہے، کتنے کام ہیں، مگر انہوں نے نہیں. میری ٹانگ لگوا کے مجھے کام پہ بٹھا سکتے تھے. اسے کس چیز کی کمی ہے، کس چیز کی کمی نہیں ہے، مگر اس نے میرے ساتھ وہ نہیں تعاون کیا. آج وہ میرے آنکھوں کے سامنے آتا نا، ابھی بھی میرے بچے پوچھتے ہیں بابا آپ رات کو لیٹ کیوں آتے ہو، آپ کے صاحب نے لیٹ چھٹی دی ہے. اس ٹائم محمود اکبر صاحب میری آنکھوں کے سامنے تھے. میرے بیٹے ابھی بھی سمجھتے ہیں میں ان کی کام کرتا ہوں ان کے پاس. ان کو کیا پتا ان کا باپ کی گاڑیوں کے آگے جا کے یہ چیزیں بیچتا ہے. کبھی کسی گاڑی کا شیشہ نہیں کھڑکایا. اور یہ گاڑیوں والے مجھے کہتے ہیں معاف کر دو. یار تم سے مانگا کیا جو آپ مجھے کہہ رہے ہیں معاف کر دو؟ آپ سے کچھ مانگا تو نہیں ہے، صرف آپ سے جسٹ پوچھا ہے. آپ کی گاڑی کا شیشہ بھی نہیں کھڑکایا، صرف آپ سے آواز مار کے پوچھا سر لینا ہے، سر لینا ہے. دوسری بار نہیں بولے، تیسری بار سائیکل موڑ لی ہے. کسی نے لے لیا تو دے دیا، کسی سے ذاتی نہیں کی، کسی سے مانگا نہیں کبھی. مگر یہ لوگ بیکاری سمجھتے ہیں، ہر مزدور مانگنے والا نہیں ہو جاتا. اچھا آپ ابھی بھی یہیں سالٹ اینڈ پیپر کے باہر یہاں پر کھڑے ہو کر یہ چیزیں بیچتے ہیں تو جو محمود صاحب ہیں اب گزرتے ہیں تو کبھی دیکھتے ہیں یا اب انہوں نے کبھی بات کرنے کی کوشش کی ہو یا کچھ؟ نہیں، وہ دیکھتا ضرور ہے. ظاہر بات جب وہ سامنے سے گاڑی آتی میں سامنے بیٹھا ہوتا ہوں. میں نے 1-2 دفعہ کوشش کی آگے ہونے کی، اس نے گاڑیوں کے آگے پیچھے کروا دیا مجھے. اچھا یہیں پہ ہی کھڑے ہونے کی خاص وجہ بھی ہے آپ کی؟ کوئی خاص وجہ نہیں، صرف یہی ہے یار یہاں پہ میں کام کرتا تھا، یہاں سے میرے بچے اچھے بھلے مستقبل ان کا بنا تھا. میرے بچے جب میں یہاں پہ نوکری پہ لگا میرے بچوں کی پیدائش ہوئی، انہوں نے اچھا بچپنا دیکھ رہے ہیں. اب یہی ہے یہاں پہ میں کہتا ہوں کوئی چلو کوئی ایسا بندہ آ جائے گا، کوئی میری ہیلپ کرے گا، میری ٹانگ لگوا دے گا یا مجھے کوئی کام کروا دے گا. کوئی نہ کوئی تو ایسا اللہ کا بندہ آئے گا نا جس نے مجھے اس ہوٹل پہ نوکری کرتے دیکھا ہے. اور 2-3 جنے ایسے آئے بھی ہیں، یار آپ تو یہاں گارڈ تھے سر ایسے سے ایکسیڈنٹ ہو گیا ہے، اچھا یار آپ کی ہیلپ کریں گے. اس ٹائم 1500 دے کے چلے گئے ہیں، آپ کی ٹانگ لگوا دیں گے. ابھی تک تو 2 سال ہو گئے، کوئی رسپانس نہیں ان کی طرف سے بھی آیا. اچھا ابرار بھائی اللہ پاک آپ کے لیے آسانیاں پیدا کریں. اچھا جو لوگ ابھی دیکھ رہے ہیں یا حکومت سے آپ کی کوئی ڈیمانڈ ہو تو؟ حکومت سے یہی ہے یار جو اپنے ہسپتالوں میں معذوروں کے کوٹے پہ اتنے اچھے بھلے لوگ بیٹھے ہوئے ہیں، وہاں معذور نہیں بیٹھے ہوئے، ان کو معذوروں کا بٹھاؤ. میں یہ میری ٹانگ لگوا دی جائے، میں وہاں پہ کسی بھی کوٹے میں مجھے نوکری دے دی جائے. اور ہر مزدور کو جتنے بھی مزدور یہاں پھر رہے ہیں وہ کوئی مانگنے والے نہیں ہوتے. میں یہ کہتا ہوں وہ لازم نہیں ہر کوئی مزدور مانگنے والا ہو جاتا ہے. کوئی اپنی محنت اب میرے پاس زیادہ ہو میں زیادہ کا اچھا کاروبار کر سکوں. میرے پاس نہیں ہے، ہمیں گزارا تو کرنا ہے نا، اپنے بچے تو پالنے ہیں نا، گھر کا سگڑ چلانا ہے نا، والدہ کی دوائیاں تو لے کے جانی ہے نا. اکثر وہ رات کو مجھے دیکھتی ہے، مجھے کہتی ہے بیٹا دوائی لے آئے. جب دودھ کے پیسے نہیں ہوتے میں دوائی کیسے لے جاؤں گا؟ اس کی دوائیاں نہیں میں لے کے جا سکتا. وہ میری طرف دیکھتی ہے، مجھے کہتی بیٹا دوائی لے آئے. میں کہتا ہوں نہیں ماں جی، جہاں نظر نیچے کر لے تو وہ سمجھ جاتی ہے. اب میرا ٹائم ہے اس کی خدمت کرنے کا اور میں اس کی خدمت نہیں کر پا رہا. اس نے میری بچپن سے لے کے اب تک خدمت کی ہے، اب وہ بوڑھی ہوگی، میرے سے نہیں ہو رہی اس کی خدمت. عمران بھائی اللہ آپ کے لیے آسانیاں پیدا کریں. جی ناظرین یہ تھی ابرار کی کہانی. آپ خود سوچیں کس طرح انہوں نے یہ جو بات بتائی کہ جب والدہ ان کو کہتی ہیں کہ میرے لیے میڈیسن لے آنا، دوائی لے آنا، لیکن میرے پاس پیسے نہ ہونے کی وجہ سے جب میں اپنا سر جھکا لیتا ہوں، نظریں جھکا لیتا ہوں تو وہ سمجھ جاتی ہیں کہ اس کے پاس پیسے نہیں ہیں. اور جب انہوں نے بتایا کہ میرے بچے کس طرح پانی پی کر پیٹ بھر رہے تھے اور میں بستر پر لیٹا تھا اور میں ایک امید لے کر جب سالٹ اینڈ پیپر کے مالک کے پاس آیا تو انہوں نے بھی مجھے دھتکار دیا. حالانکہ میں کچھ مانگنے نہیں آیا تھا، نہ ہی مدد کے لیے آیا تھا، صرف یہ چاہتا تھا کہ مجھے یہاں دوبارہ نوکری پر رکھ لیا جائے. لیکن میری کسی نے نہیں سنی تو آج میں مجبور ہوں اسی سالٹ اینڈ پیپر کے سامنے 30 40 اور 50 روپے کی چیزیں بیچنے پر. ان کا نمبر بھی ناظرین آپ دیکھ رہے ہیں پہ چل رہا ہے. اگر کوئی بھی ان شخص سے رابطہ کرنا چاہتا ہے یا اس کی مالی مدد یا کسی بھی قسم کی مدد، جس طرح یہ کہہ رہے ہیں کہ اگر کوئی بھی شخص اس کی کوئی ٹانگ لگوا کے دے دے، تو اگر ایسا کوئی شخص ہے جو اس کو ان کی ٹانگ لگوا کے دے سکتا ہے تو اس نمبر پہ رابطہ کر سکتا ہے. اسی کے ساتھ اپنے میزبان محمد الحدران کو دیجیے اجازت. اللہ نگہبان.